अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन। मैं हूं आपके साथ शीरीन जुल्फ़िकार। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का आगाज करेंगे। एक दूसरे को करप्ट कहने वाले इकट्ठे हो गए। अदम एतमाद नाकाम होगी तो ऑपोजिशन 2023 का इलेक्शन भी हार जाएगी। ऑपोजिशन का शुक्रिया, उन्होंने मेरी पार्टी को खड़ा कर दिया। वज़ीर आज़म इमरान खान का ओवरसीज कन्वेंशन से खिताब। कहा फजल रहमान को नून लीग ने डीजल कहना शुरू किया। फजल रहमान डीजल परमिट पर पैसे बनाते थे। शहबाज शरीफ टोकरे लेकर रिश्वत देने जाता था। जरदारी जाली पर्चा दिखाकर इक्तदार में आया। ये गलत फहमी में है, लोग इन 3 चोरों की करप्शन भूल गए। अवाम ने जरदारी, नवाज शरीफ और फजल रहमान के मुल्क बचाने से इमरान खान के साथ डूबना बेहतर समझा। फजल रहमान 3 साल से दीन बेच रहा है। महंगाई कम करने के लिए दिन रात सोचते रहते हैं। मुझे इनका शुक्रिया तो अदा करने दें, इन्होंने मेरी सारी पार्टी को खड़ा कर दिया है। इन्होंने महंगाई भुला दी है। मेरे सारे हलकों से आवाजें आनी शुरू हो गई हैं। सारे इस्लामाबाद का रुख कर रहे हैं 27 तारीख को। एक रंगबाज जिसने फजल रहमान का नाम डीजल रखा था, हमने नहीं रखा उसका नाम। और डीजल इसलिए कि वो डीजल के परमिटों पे पैसे बनाता था। फजल रहमान की पार्टी समझती है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग चोर हैं। नून लीग समझती है जरदारी चोर है, फजल रहमान डीजल है। पीपल्स पार्टी नवाज शरीफ को चोर समझती है और इसको डीजल। अब ये जब तीनों इकट्ठे हुए हैं तो मैं इनका शुक्रिया इसलिए अदा करना चाहता हूं कि सारी कौम ने देखा है कि अगर इन्होंने मुल्क को बचाना है तो बेहतर है कि इमरान खान के साथ डूब जाओ। वज़ीर आज़म इमरान खान का साबिक वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो के खुददार लीडर होने का एतराफ़। कहा जुल्फ़िकार अली भुट्टो पाकिस्तान की गैरत के लिए खड़े होते थे। जुल्फ़िकार अली भुट्टो किसी का गुलाम नहीं था, इसीलिए उस पर लोगों को फख्र था। मुझे कई इख्तलाफात हैं जुल्फ़िकार अली भुट्टो से, कई चीज़ें उन्होंने बड़ी गलत की, लेकिन मैं आज ये कहता हूं कि वो एक खुददार लीडर था। वो पाकिस्तान की गैरत के लिए खड़ा होता था। उसने इस्लामिक कॉन्फ्रेंस बनाई, मुसलमान दुनिया में लोगों को इकट्ठा किया। वो किसी का गुलाम नहीं था और इसलिए लोगों को उसके ऊपर फख्र था। हिम्मत है तो असम्बली जाने से रोक कर दिखाओ। नून लीगी रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी ने वज़ीर आज़म और वफाकी वज़रा को खुला चैलेंज दे दिया। कहा अगर हमें रोका तो आर्टिकल 6 का सामना करना पड़ेगा। अदम एतमाद आते ही हमारे अरकान को नैब नोटिस मिल रहे हैं। ये धमके और हथकंडे इन्हें महंगे पड़ने वाले हैं। हुकूमत दी चौक पर 10 लाख लोग लाने के बजाय असम्बली में 172 अरकान लेकर आए। जिस माई के लाल में हिम्मत है वो असेंबली जाने से रोक के दिखा दे। ये मेरा ओपन चैलेंज है इमरान खान को। अदम एतमाद आया है तो एहतसाब भी थोड़ा जागा है और हमारे कुछ मेंबरान को नोटिस भी नैब की तरफ से आए हैं। तो मैं नैब को बताना चाहता हूँ कि ये नोटिस आपको बड़े महंगे पड़ेंगे। पीपल्स पार्टी रहनुमा राजा परवेज अशरफ ने इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि वज़ीर आज़म बाइज़्ज़त तरीके से तहरीक अदम एतमाद का मुकाबला करें। मामला पार्लियामान में तय होना चाहिए। उनका कहना था कि हुकूमत ये मामला डी चौक पर हल करना चाहती है। राजा परवेज अशरफ ने तंज करते हुए कहा कि इमरान खान के पास मतलूबा तादाद होती तो जलसे की ज़रूरत ना पड़ती। उन्होंने कहा कि आपको यकीन है कि ऐवान का मुकाबला आप हार चुके हैं। आइन में ये हक है अपोजिशन का कि आपकी अक्सरियत को चैलेंज करे। जब हम समझते हैं कि आपके पास अक्सरियत नहीं है तो हम उसको चैलेंज करें और आपके खिलाफ अदम एतमाद लेकर आएँ। और अगर अदम एतमाद आ गई है तो क्या क्या मतलब। एक तरफ तो आप कहते हैं कि आपके पास नंबर्स हैं, तो जब आपके पास नंबर्स हैं, ईवान कौमी असम्बली के अंदर आपके पास तादाद मौजूद है, तो फिर डी चौक की क्या बात करते हैं आप। इससे तो एक ही बात साबित होती है कि आप ये तहरीक जो है वो समझ चुके हैं कि ये आपके खिलाफ जाएगी। आपके पास मतलूबा नंबर्स मौजूद नहीं हैं, आपकी अक्सरियत जो है वो आप खो चुके हैं। इसलिए आप कभी डी चौक की बात करते हैं, कभी आप जलसे जुलूसों में भागते हैं। भाई ये सारी बातें ठीक हैं,
آپ جلسے کریں, ڈی چوک میں کریں, جہاں آپ کا دل کرتا ہے کریں, لیکن جو تحریک عدم اعتماد ہے اس کا مقابلہ آپ نے قومی اسمبلی کے ہال کے اندر کرنا ہے. اپوزیشن انارکی نہ پھیلائے, اس کا نتیجہ بہت بھیانک نکلے گا. لاٹھیاں تیل میں بھگونے جیسے بیانات افسوسناک ہیں. امپائر پاکستان کے ساتھ ہیں اور انارکی نہیں چاہتے. وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید نے اپوزیشن کو خبردار کر دیا. لاہور میں میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ معاملات جاننے والے لوگ اپوزیشن کو سمجھا رہے ہیں کہ افہام و تفہیم سے معاملات حل کیے جائیں. فی الحال تو 1 سال انتظار کرنا ہے, دوسری صورت میں 10 سال بیٹھنا پڑ جائے گا. عدم اعتماد پر ووٹنگ کی تاریخ 28, 29 یا 30 مارچ ہوگی. آپ ووٹ ڈالیں, اگر کسی کو روکا گیا تو ذمہ دار میں ہوں گا. چودھری برادران اور دیگر اتحادیوں کو مشورہ دیا کہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہو. مولا جٹ کی سیاست نہیں چلے گی اور اس کے نتائج بہت خوفناک, خطرناک, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عدم اعتماد کی بجائے کچھ اور نکل آئے. جو آخری 9 دن سپیکر کے پاس ہیں 28, 29, 30 ہے, ووٹ ڈالیں. اگر کسی کو روکا گیا تو میں ذمہ دار ہوں. جمہوری پروسیس میں 1 سال رہتا ہے, ان کی عقل کو ماتم کرنے کو دل کرتا ہے. 1 سال الیکشن سے پہلے یہ پھڈا کرنے جا رہے ہیں. تصادم کو اوائڈ کریں, انارکی ملک میں مت پھیلائیں. انارکی کا نتیجہ جو ہے وہ انتہائی الٹا نکلے گا. اور ابھی تو 1 سال کی بات ہے, پھر آپ کو 10 سال انتظار میں گزارنے پڑیں گے اور چپ کر کے ٹھس کر کے آپ بیٹھ جائیں گے. اور مجھے پورا اپنے اتحادیوں پہ اور اپنے ممبروں پہ اللہ کے حکم سے یقین ہے کہ وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. عمران خان لاکھوں کے اجتماع سے مل کر بات کرتا ہے, آپ نکل کر دکھاؤ. وفاقی وزیر فواد چودھری کا اپوزیشن کو کھلا چیلنج. کہا پیپلز پارٹی کو برباد کر کے زرداری صاحب نے جنرل ضیاء کا کام کر دیا. جنرل ضیاء کی خبر کی بے حرمتی پر نون لیگ ایک لفظ نہیں بولی. ہمارے رہنما وہ نہیں جو امریکی صدر کے سامنے ہو تو کام پہ ٹانگ رہی ہو. 90 لاکھ اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دینے میں اپوزیشن کیوں ڈر رہی ہے؟ یہ جو مریم بی بی کہہ رہی تھی کہ عمران خان باہر نکلو تو تمہیں پتا چلے, ہم تو باہر نکل کے لاکھوں کے اجتماعات سے بات کر رہے ہیں. عمران خان آپ نکل کے دکھاؤ. جو کام جنرل ضیاء الحق نہیں کر سکا, پیپلز پارٹی جیسی پارٹی کو وہ محدود نہیں کر سکا. زرداری صاحب نے 7 سالوں میں جنرل ضیاء الحق کا خواب پورا کر دیا, پیپلز پارٹی کا بیڑا غرق کر دیا. جب آپ جنرل ضیاء الحق کے بچوں کی طرح آئے تھے, انہوں نے آپ کو پالا پوسا, پنگوڑے میں دودھ دیا, آپ کو بڑا کیا. آج جب اس کی قبر کی بے حرمتی ہوئی تو جرت کرتے اور کہتے پیپلز پارٹی نے غلط کیا. سب سے زیادہ اگر دنیا میں کسی چیز کی کوئی چیز بڑی ہے تو وہ پاکستانیوں کی عزت بڑی ہے. ہمارا صدر یا وزیر اعظم وہ نہیں ہے جو چٹے لے کے امریکہ کے صدر کے سامنے بیٹھ جائے اور جس کی کانپیں ٹانگ رہی ہوں. پاکستان میں ووٹ ڈالنا اوورسیز پاکستانیز کا حق ہے, اور یہ حق انشاءاللہ تعالی عمران خان ان کو دلائیں گے. اپوزیشن تحریک عدم اعتماد کا سامنا آئینی طریقے سے کرے. انہیں اجتماع کی ضرورت کیوں پڑ گئی؟ اس کا مطلب ان کے نمبرز پورے نہیں. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی اسلام آباد میں اپوزیشن پر لفظی گولہ باری. سوال اٹھایا کیا پیپلز پارٹی اپنی سیاست کا محور JUI کو بنانے لگی ہے؟ کیا مسلم لیگ نون بلاول کو وزیر اعظم بنانے کی جدوجہد کر رہی ہے؟ اپوزیشن کا یہ غیر فطری الائنس جو وقتی بلبلا ہے. عدم اعتماد کی تحریک کا ہم مقابلہ کریں گے قانونی, آئینی, سیاسی اور جمہوری طریقے سے. یہ ان کا حق ہے, آئینی حق ہے, ہم اس حق کو تسلیم کرتے ہیں اور اسی انداز میں ہم اس کو فیس کریں گے. اب میں منطق نہیں سمجھا, ایک طرف وہ دعوے کر رہے ہیں کہ ان کے نمبرز پورے ہیں تو موورز بھی وہ ہیں, اونس جو ہے لوگوں کو لانے کا بھی ان پر ہے, نمبرز بھی پورے ہیں, تو پھر ان کو اجتماع کی ضرورت کیوں پڑ گئی؟ ایک چیز پر اتفاق ہے اور وہ ہے عمران خان کو ہٹانا ہے. نہ ان کا جھنڈا ایک ہے, نہ ان کا نشان ایک ہے, نہ ان کی منزل ایک ہے. نون لیگ والے یہ سارا اہتمام کر رہے ہیں کہ بلاول وزیر اعظم بن جائے. کیا بلاول یہ سارا تردد کر رہا ہے کہ یہ سہرا جو ہے وہ شہباز شریف کے گلے میں چلا جائے؟ ٹھیک ہے, کیا پیپلز پارٹی اپنی سیاست کا محور اب JUI کے منشور کو اور نظریے کو بنانے لگی ہے؟ نہ ان کا نظریہ ایک ہے, نہ ان کا منشور ایک ہے.
اسلام آباد میں چوتھی شجاعت کی زیر صدارت مصبی احقاف کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ختم ہو گیا. گزشتہ روز ایم کیو ایم سے ہونے والی ملاقات کے حوالے سے مشاورت کی گئی. تو یہ اجلاس جو کہ ختم ہوا ہے، جس میں گزشتہ روز ایم کیو ایم سے ہونے والی ملاقات کے حوالے سے بھی آج کے اس اجلاس میں مشاورت کی گئی. حکومتی اتحادیوں نے ایک بار پھر سر جوڑ لیے. بلوچستان عوامی پارٹی کے وفد کی چوتھی شجاعت اور پرویز الہی سے ملاقات. بی اے پی نے وزیراعظم سے ملاقات، دیگر جماعتوں سے رابطوں پر اعتماد میں لیا. اس پر ڈیٹیلز جانیں گے نمائندہ نیوز ون سردار حمید سے. سردار حمید، کیا انسائٹس رہے صاحب ملاقات کے؟ جی بالکل، وزیراعظم کے خلاف عدم اعتماد کے معاملے پر جو ہے وہ تمام جو بالخصوص اپوزیشن ہے اور بالخصوص جو اتحادی ہیں حکومت کے، ان کے درمیان میں رابطے تیز ہو گئے ہیں. اور پاکستان مسلم لیگ نون کی قیادت سے بلوچستان عوامی پارٹی کے وفد نے ملاقات کی ہے. اس وفد میں جو ہے بلوچستان عوامی نیشنل پارٹی ہے، اس کے وفد میں خالد حسین میگسی، محمد اسرار ترین، احسان اللہ رکی اور اس کے ساتھ ساتھ زبیدہ جلال اور ربینہ عرفان شامل تھے، جبکہ چودھری برادران اور ان کے ہمراہ جو ہے طارق بشیر چیمہ، بونس الہی اور صالح حسین اور دیگر جو ارکان ہیں وہ موجود ہیں. اور اس ملاقات میں بنیادی طور پر جو اتحادیوں کی آپس میں کل بھی ملاقات ہوئی تھی، ایم کیو ایم سے جو ملاقات ہوئی ہے، اور اسی طرح بلوچستان عوامی پارٹی کی جو وزیراعظم سے ملاقاتیں ہوئی تھی، ان تمام پر ایک دوسرے کو انہوں نے آج اعتماد میں لیا ہے اور آئندہ کی جو حکمت عملی ہے اس پر بھی مشاورت کی گئی ہے. اور تفصیلی اس ملاقات کے اندر جو ہے جو وزیراعظم کے خلاف عدم اعتماد ہے اس پر اتحادیوں نے مل کر چلنے کا فیصلہ کیا، اور اسی فیصلے کے تحت جو ہے ان کے آپس میں رابطے جاری ہیں. مزید رابطے جاری رکھنے پر اتفاق ہوا ہے. ابھی حتمی طور پر نہ تو مسلم لیگ کاف، نہ تو ایم کیو ایم اور نہ ہی بلوچستان عوامی پارٹی کوئی واضح اعلان کر سکی ہے. تاہم ان کا یہی کہنا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں مناسب وقت پر وہ اعلان کریں گے. تاہم اس وقت تک ان کی ہمدردیاں یا ان کی جو ملاقاتیں ہیں وہ اپوزیشن کے ساتھ ہو رہی ہیں، اور آگے چل کر جو ہے وہ اپنی فیصلے کا جو اعلان ہوگا وہ ان جماعتوں کی جانب سے کیا جائے گا. تاہم ابھی تک جو ہے وہ اعلان سامنے نہیں آیا. تاہم آپس میں رابطے جو ہے وہ تیز ہو چکے ہیں اور مزید رابطوں پر بھی اتفاق کیا گیا ہے. جی بہت شکریہ ڈیٹیلز کے لیے سردار حمید. آفری کے سربراہ چودھری شجاعت حسین کی حکومت اور اپوزیشن سے جلسے منسوخ کرنے کی اپیل. کہا ملک کے اعلیٰ ترین مفاد میں فوراً جلسے منسوخ کیے جائیں. پاکستان کے موجودہ نامساعد معاشی اور سیاسی حالات اس خطرناک محاذ دارائی کے متحمل نہیں ہو سکتے. حیرانگی کی بات یہ ہے کہ اپوزیشن تو جلسوں کی سیاست کرتی ہے، مگر اس وقت حکومت بھی اس کے مقابلے میں لگ گئی ہے. یہ حکومت کا کام نہیں ہے. سیاسی مسابقت ملک میں ایسی افراتفری اور بحران پیدا کر سکتی ہے جس کا فائدہ پاکستان کے اندرونی اور بیرونی دشمنوں کو ہو سکتا ہے. ہم واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد، ساتھ رہیے. الیکشن کمیشن نے وزیر اعظم عمران خان کو سوات جلسے میں شرکت کرنے سے روک دیا. پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے 16 مارچ کو گراسی گراؤنڈ سوات میں جلسہ منعقد کیا جا رہا ہے. اس سے قابل الیکشن کمیشن کی جانب سے روکے جانے کے باوجود وزیر اعظم نے دین میں بھی جلسے سے خطاب کیا تھا. حکومت کی اتحادی جماعت ایم کیو ایم پاکستان نے شہباز شریف مولانا فضل الرحمان کو ملاقات کی دعوت دے دی ہے، جو انہوں نے قبول کر لی ہے. ملاقات کل شام 5 بجے پارلیمنٹ لاج اسلام آباد میں ہوگی. ملاقات میں تعاون کی راہیں تلاش کی جائیں گی. اسلام آباد سے بہزاد سلیمی کی رپورٹ دیکھیے. پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر اور قائد حزب اختلاف شہباز شریف سے ایم کیو ایم پاکستان کے وفد کی خالد مقبول صدیقی کی قیادت میں ملاقات اور تحریک عدم اعتماد کے تناظر میں سیاسی صورتحال اور تعاون پر تبادلہ خیال. وفد کے دیگر ارکان میں عامر خان، وسیم اختر اور امین الحق شامل تھے. پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے خصوصی دعوت پر ملاقات میں شرکت کی. سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی، سردار ایاز صادق، خواجہ سعد رفیق، رانا ثناءاللہ، احسن اقبال، مولانا عبدالغفور حیدری اور مریم اورنگزیب بھی ملاقات میں شریک تھیں. ذرائع کے مطابق شہباز شریف نے ایم کیو ایم کے وفد کو سیاسی طور پر مل کر آگے چلنے کی دعوت دی اور وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد کی کامیابی کے لیے اپوزیشن جماعتوں سے تعاون کی درخواست کی، جس پر ایم کیو ایم کی قیادت نے مثبت اشارے دیے ہیں. ایم کیو ایم کے وفد نے مشاورت کے لیے کچھ وقت مانگا ہے.
MQM वफ्द की शहबाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान से 2 घंटे तक जारी रहने वाली मुलाकात के बाद जारी एलामिया में कहा गया है, दोनों जमातों के कायदीन में सियासी राब्तों का सिलसिला जारी रखने पर मुशावरत हुई। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने शहबाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान को बुध की शाम 5 बजे मुलाकात की दावत दी है। शहबाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान के हमरा पार्टी वफूद को भी मदऊ किया गया है। अपोजिशन कायदीन और MQM मुलाकात कल पार्लियामेंट लाजिज में होगी। MQM के जराए ने MQM वफ्द की शहबाज शरीफ से मुलाकात को हौसला अफजा करार दिया है और कहा है कि बुध को होने वाली मुलाकात में मजीद पेशरफ्त होगी। तहरीक अदम-ए-एतमाद पर बगैर रुकावट वोटिंग के लिए अपोजिशन का अदालत जाने का फैसला। मुत्तहिदा अपोजिशन ने हाईकोर्ट में दरख्वास्त दायर करने का ऐलान कर दिया। JUIF के रहनुमा अब्दुल गफूर हैदरी कहते हैं कि आज पीपल्स पार्टी, नून लीग और JUIF के वकला की मीटिंग होगी। कल दरख्वास्त दायर करेंगे। दरख्वास्त पर कल ही समाअत होगी। वफाक के बाद पंजाब में भी तहरीक अदम-ए-एतमाद लाने के लिए अपोजिशन ने रिक्विजिशन तैयार कर ली है। आगाह करें आपको कि नून लीग ने पंजाब असम्बली का इजलास बुलाने के लिए दरख्वास्त पर अपने 150 से ज्यादा अरकान से दस्तखत करवा लिए। इजलास बुलाकर तहरीक अदम-ए-एतमाद जमा कराई जाएगी। अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज और तरीन ग्रुप के दरमियान गुज़िश्ता दिन मुलाकात में तहरीक अदम-ए-एतमाद लाने पर इत्तफाक किया गया था। हुकूमत ने 8.2 अरब रुपए के रमज़ान पैकेज की मंजूरी दे दी है। इक़्तिसादी राब्ता कमेटी के ऐलामिया के मुताबिक रमज़ान पैकेज 2 करोड़ अफराद के बजाय मुल्क भर के अवाम के लिए दस्तयाब होगा। डिटेल्स हासिल करेंगे नुमाइंदे न्यूज़ 1 राहील हसन से। जी राहील हसन, इस पैकेज से मुतालिक क्या डिटेल्स सामने आ पाई हैं? देखिए, वजीर खजाना शौकत तरीन की ज़ेर सदारत इक़्तिसादी राब्ता कमेटी का एक अहम इजलास हुआ है, जिसमें रमज़ान रिलीफ पैकेज की मंजूरी दे दी गई है। 8.2 अरब रुपए का ये रमज़ान पैकेज होगा, जो कि न सिर्फ 2 करोड़ वो अफराद जो कि एहसास प्रोग्राम में शामिल थे, उनके अलावा मुल्क भर के 22 करोड़ आवाम के लिए दस्तयाब होगा। और इसके साथ साथ इजलास में जो एक अहम फैसला किया गया है, वो कपास की फसल की जो कम से कम कीमत होती है वो 5700 रुपए मन मुकर्रर कर दी गई है। और इसके साथ साथ G20 के से कर्ज मौखर करने के लिए इकदाम की भी मंजूरी दी गई है। 15 ममालिक के साथ कर्ज मौखर के इकदाम किए जाएंगे। इसके साथ साथ LNG 2 पाइपलाइन मंसूबे के लिए 21 अरब रुपए की बैंक गारंटी दी गई है। और जलमक्सी फील्ड से SSGCL को 15 MMCFD गैस की दोबारा फरामी और माड़ी गैस फील्ड से SNGCL को 110 MMCFD की फरामी की भी मंजूरी दी गई है। सही, बहुत शुक्रिया राहील हसन डिटेल्स के लिए। वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद, साथ रहिए। आपको लिए चलेंगे इस्लामाबाद, जहां नून लीगी रहनुमा हसन इकबाल इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। आटा, टमाटर, प्याज, बिजली, गैस की कीमतें ठीक करने के लिए वजीर आजम नहीं बना था। तो मैं पूछना चाहता हूं कि क्या कोई मुरीख के ऊपर रॉकेट भेजने के लिए ये वजीर आजम के ओहदे पर बैठे थे? वजीर आजम का काम होता है कि वो अपने अवाम को खुशहाली दे, वो अपने अवाम को गुर्बत से निजात दे, वो अपने अवाम को महंगाई से निजात दे, वो अपने नौजवानों को बेरोजगारी से निजात दे। पिछले 4 सालों में जो हुकूमत की कारकर्दगी है, बजाय उस पे शर्मिंदा होने के, इमरान नियाजी साहब ऐसे ललकारे लगा रहे हैं कि जैसे पिछले 4 सालों से मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी पाकिस्तान में। अल्लाह के बंदे, पिछले 4 सालों से आप वजीर आजम थे, आपकी हुकूमत मरकज में भी थी और 3 सूबों में भी थी। जितना मजबूत इक़्तिदार आपके पास था, शायद तारीख में किसी के पास इतना मजबूत इक़्तिदार नहीं रहा। लेकिन पाकिस्तान का आपने मईशत का, खारजा पॉलिसी का, हर शोबे का बेड़ा गर्क और सत्यानाश कर दिया है। आज अवाम बदतरीन महंगाई भुगत रही है और आप हर चीज का जवाब कि जी उनकी करप्शन, वो चोर, वो डाकू। 4 साल हो गए हैं। इमरान नियाजी साहब, आप एक सरकारी प्रोजेक्ट के अंदर करप्शन का सबूत पेश नहीं कर सके। 2 साल पहले आपके नंबर 1 वजीर ने मुझ पे इल्जाम लगाया था कि मुल्तान सखर मोटरवे में CPAC मंसूबे में मैंने 70 अरब रुपए का कमीशन लिया है। मैं 2 साल से इंतजार कर रहा हूं कि उसकी इंक्वायरी कहां गई, उसका सबूत कहां गया।
اس کا مقدمہ کہاں گیا؟ آپ نے سی پیک کو بھی برباد کیا، چین کو بھی شرمندہ کیا اور اپوزیشن پر بھی بہتان اور کردار کشی کی۔ آج آپ کی اسی جھوٹ کی سزا آپ کو مل رہی ہے کہ آپ کی اپنی پارٹی میں بھی بغاوت ہو چکی ہے۔ پاکستان کے وہ لوگ جو آپ کے بہکاوے میں آئے، جن کو آپ نے دھوکے سے اچھی بڑی سنہرے خواب دکھا کے، چکنی چپٹی باتیں کر کے، نیا پاکستان کا خواب بیچ کر جن لوگوں کو اپنے دھوکے میں پھنسایا تھا، آپ کی 4 سال کی کارکردگی، نالائکی، نااہلی دیکھ کر سب کی آنکھیں کھل گئی ہیں۔ اور پچھلے چند دنوں میں مجھے کئی پی ٹی آئی کے حمایتیوں نے جو کھلے دل اور دماغ کے ساتھ ہیں، انہوں نے آپ کی میلسی، کراچی اور اسلام آباد اور دیگر جلسوں میں تقاریر سن کے کہا کہ ہم آنکھیں اٹھا کے دفاع نہیں کر سکتے، ہمیں نہیں معلوم تھا کہ یہ شخص اتنا جاہل ہے، کہ یہ شخص اتنا انا پرست ہے اور یہ شخص اتنا تہذیب سے اور اخلاق سے عاری ہے۔ آج وہ سارے لوگ جو پی ٹی آئی کو ووٹ دینے کے غلطی میں شمار ہوئے، ان کی آنکھیں کھل گئی ہیں اور وہ آپ کے فریب سے نکل چکے ہیں۔ تو آج اپوزیشن کی تحریک عدم اعتماد عوام کو آپ کے ساتھ ڈوبنے سے بچانے کی تحریک ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ عوام کہتے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ ڈوب جائے، عمران خان کے ساتھ جھوٹ اور فریب کا اقتدار ڈوبے گا۔ 22 کروڑ عوام کو بچانے کے لیے تحریک عدم اعتماد لائی گئی ہے۔ آپ میں کیا حیثیت ہے کہ آپ نواز شریف صاحب کے بارے میں بات کریں؟ امریکہ کے صدر سے ایک فون کال کے لیے آپ نے پوری دنیا کے ترلے کیے، منتیں کی، پاکستان کی جگ ہسائی کی، پاکستان کی رسوائی کی۔ نواز شریف تو وہ ہے کہ جسے امریکہ کے صدر کے 5 فون آئے تھے کہ ایٹمی دھماکے نہ کرو، تو اس نے اپنے سائنسدانوں کو کہا تھا کہ بھارت نے 5 کیے ہیں تو آپ نے 6 دھماکے کرنے ہیں تاکہ دنیا کو ہمارے عزم اور ہماری خود مختاری کے بارے میں کوئی شبہ نہ رہ جائے۔ اس نواز شریف کا اپنے ساتھ مقابلہ کرتے ہو؟ نواز شریف کے اوپر جتنی الزام تراشی کرو گے اپنا چہرہ گندا کرو گے، کیونکہ پاکستان کے عوام جانتے ہیں کہ پاکستان میں رہنما مسلم لیگ نون احسن اقبال میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔